السلام علیکم امیر المومنین، میرا سوال بھی گزشتہ سال سے ہی ملتا جلتا ہے. آپ نے ایک سوال کے جواب میں فرمایا تھا کہ میاں بیوی اگر نماز پڑھے تو بیوی اقامت کہہ سکتی ہے، اگر باپ اور بیٹی یا بیٹا اور ماں نماز پڑھے تو اس صورت میں بیٹی اور والدہ کے لیے کیا حکم ہے، آیا وہ اقامت کہہ سکتی ہیں؟ آپ کے اس سوال پر ایک شعر یاد آ گیا ہے، اس زلف پہ پھبکی شب دیجور کی سوجھی، اندھے کو اندھیرے میں بہت دور کی سوجھی. آپ کن چکروں میں پڑ گئے ہیں، خدا کا خوف کریں، یہ کوئی سوال ہے کرنے والے؟ بیٹی نے اقامت کہہ دی، بیوی نے کہہ دی، بھائی نے کہہ دی، کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ ابھی تک اقامت کے چکر سے نہیں نکلے، نماز کب شروع کریں گے؟ نماز پڑھتے ہیں گھر میں، بعض اوقات ہم بچے، میں، پورا خاندان، ہم لوگ باجماعت نماز پڑھتے ہیں، تو بعض دفعہ بیٹا ہوتا ہے تو وہ اقامت کہہ دیتا ہے، بعض دفعہ بیٹی ہوتی ہے تو اس صورت میں کوئی حرج نہیں، کوئی حرج نہیں، بالکل بالکل وہم نہ کریں، آپ کی نماز پکی ہو جاتی ہے. آگے ظہور مہب آخر زمان ہے.